تازہ ترین میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ شاہی جوڑا پی ایم آفس اس وقت پہنچ گیا ہے اور تازہ ترین مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. کیٹ میڈلٹن اس وقت گاڑی سے باہر آئی ہیں اور ان کا استقبال کیا جا رہا ہے. وزیراعظم آفس پہنچنے پر شہزادہ ویلیم اور کیٹ میڈلٹن کا استقبال وزیراعظم عمران خان نے کیا. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں شاہی جوڑا وزیراعظم آفس پہنچا ہے. وزیراعظم عمران خان نے شاہی جوڑے کا استقبال کیا ہے. اس وقت محوِ گفتگو ہیں وزیراعظم عمران خان سے شاہی جوڑا. پی ایم ہاؤس اس وقت پہنچے ہیں برطانوی جوڑا. اس وقت وزیراعظم عمران خان کے ہمراہ چہروں پر مسرت ہے اور اس وقت پرتپاک استقبال کیا گیا ہے وزیراعظم عمران خان کی جانب سے. پانچ روزہ دورہ اور طے شدہ ملاقات وزیراعظم پاکستان سے ان کی ملاقات طے تھی. اسی سلسلے میں وزیراعظم آفس پہنچا ہے شاہی جوڑا. وزیراعظم عمران خان نے شاہی جوڑے کا وزیراعظم آفس پہنچنے پر استقبال کیا ہے. وزیراعظم ہاؤس اس وقت پہنچے ہیں اور اس وقت شہزادہ ویلیم اور شہزادی کیٹ میڈلٹن پہنچے ہیں وزیراعظم ہاؤس اور وہاں پر ان کا استقبال کیا گیا ہے وزیراعظم عمران خان کی جانب سے. آپ دیکھ رہے ہیں تازہ ترین مناظر پاکستان ٹیلیویژن نیوز کی اسکرین پر. شاہی جوڑا پانچ روزہ دورے پر پاکستان پہنچا ہے. اس سے پہلے آج انہوں نے ایوان صدر میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے بھی ملاقات کی اور اس کے علاوہ اسلام آباد کے ایک اسکول کا انہوں نے دورہ کیا. ٹریل فائیو پر بھی ان کو بریفنگ دی گئی ہے. کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں جب شاہی جوڑا پہنچا وزیراعظم ہاؤس. وزیراعظم عمران خان نے ان کا استقبال کیا. شہزادہ ویلیم اور کیٹ میڈلٹن پہنچے ہیں وزیراعظم ہاؤس. وزیراعظم عمران خان نے ان کا پرتپاک استقبال کیا ہے. یقین پاکستان کے سافٹ امیج کو اجاگر کرنے میں ان کا دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کچھ دیر پہلے کے مناظر جب شاہی جوڑا پہنچا وزیراعظم ہاؤس اور وزیراعظم پاکستان نے ان کا استقبال کیا. یقیناً پاکستان کا سافٹ امیج اور پاکستان کے اس وقت آئیڈیل جو حالات ہیں امن و امان کی صورتحال اور سیاحت کے حوالے سے پاکستان کی امیج کو اجاگر کیا جا رہا ہے. کچھ دیر پہلے جب انہوں نے وزٹ کیا مارگلا ہلز کا وہ بھی آپ سے ہم نے شیئر کیا اور یہ کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں. وزیراعظم پاکستان سے ان کی ملاقات یقیناً خوش آئین ہے. شاہی جوڑا پاکستان کے دورے پر ہے. شمالی علاقہ جات کا بھی وزٹ کرے گا. اس سے پہلے ان کی ملاقات ہوئی ہے صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے. مختلف امور پر یقیناً ان کی گفتگو ہوگی اور نہ صرف پاکستان میں ماحولیات کے تحفظ کے حوالے سے پاکستان کی کوششوں کاوشوں کو سراہا جا رہا ہے بلکہ تعلیم کے میدان میں پاکستان کی اس وقت جو شرح ہے وہ خاصی تسلی بخش ہے. تعلیم کے میدان میں ہمیشہ شاہی جوڑے نے دلچسپی ظاہر کی ہے اور اسی دلچسپی کی عکاسی کی ہے شاہی جوڑے کے پاکستان پہنچنے کے بعد اسکول وزٹ کے حوالے سے. بچیوں سے ان کی جو ملاقات ہوئی ہے اسلام آباد میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول یونیورسٹی کالونی کا انہوں نے دورہ کیا اور اس کے بعد ایوان صدر کی آمد اور اس وقت وہ وزیراعظم ہاؤس پہنچے ہیں. شہزادی جوڑا شہزادہ اور شہزادی کیٹ میڈلٹن اس وقت وزیراعظم عمران خان کے ہمراہ ہیں وزیراعظم ہاؤس میں ہیں. یقیناً مختلف امور پر ان کی گفتگو بھی ہونی ہے اور اس حوالے سے آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے.